لا إله إلا الله. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں. عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے، زندگی ملے گی اللہ کے دربار، اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے. اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے، مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو؟ کیا میرے خزانے کم ہو گئے؟ امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان بنائے؟ وانزل لكم من السماء ماء، کس نے پانی کو برسایا؟ فانبتنا به حدائق ذات بهجه، کون خوبصورت باغات پھل پھول غلے لایا؟ ما كان لكم من تنبتوا شجرها، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو، ایک پتا پیدا کر کے دکھا دو، ایک تنکا بنا کے دکھا دو، ایک دانہ بنا کے دکھا دو. اے الہم مع اللہ، پھر اللہ اے ضرب لگاتا ہے، ہتھوڑا تھا، سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے. اے الہم مع اللہ، ہے کوئی اللہ کے سوا؟ کائنات پکار اٹھی نہیں، ذرہ ذرہ پکار اٹھا نہیں، قطرہ قطرہ پکار اٹھا نہیں، ہوا کا ایک ایک جھونکا پکارا نہیں، درختوں کے ایک ایک پتے نے پکارا نہیں، ساری کائنات بحر و بر نے پکارا نہیں. پھر میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں، بل ہم قوم یعدلون، پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے ہیں؟